अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरज़ादा। इससे पहले कि हम इस दिन के इवेंट्स को देखें, रैलीज, लाहौर की रैली, पेशावर की रैली, पिंडी की रैली, स्टेटमेंट्स, काउंटर स्टेटमेंट्स, इमरान खान साहब ने क्या कहा, शाह महमूद कुरैशी ने क्या कहा, पीएमएलएन की लीडरशिप क्या कह रही है, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप क्या कह रही है, मुख्तलिफ अखबारात जो है इस पर क्या तबसरा कर रहे हैं। एक ओवरऑल, और इसके ऊपर आऊंगा मैं, लेकिन एक ओवरऑल जो सिचुएशन है पाकिस्तान की, कि पाकिस्तान इस स्टेज के ऊपर खड़ा हुआ कहाँ है, उसका एक जायजा लेना जो है वो बहुत जरूरी है। अब जरा इस पर गौर कीजिए कि लाहौर की डेप्यूटी कमिश्नर, गालिबन नाम उनका है रफिया हैदर साहिबा, वो परमिशन देती हैं पीटीआई को लिबर्टी चौक से नासिर बाग तक रैली निकालने की। डिप्टी कमिश्नर क्या है? लॉ ऑफिसर है। परमिशन कैसे देती हैं? थ्रू लीगल इंस्ट्रूमेंट। इस्लामाबाद का डिप्टी कमिश्नर कहता है कि दफा 144 लगी है, इस्लामाबाद के अंदर रैली नहीं निकल सकती, इसलिए शाह महमूद कुरैशी पिंडी से रैली लेके आते हैं और कमेटी चौक के ऊपर पीटीआई की रैली मरी रोड के ऊपर टर्मिनेट कर जाती है। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद क्या है? लॉ ऑफिसर है। लिखता क्या है? लीगल इंस्ट्रूमेंट की लीगल कागज लिखता है। डिप्टी कमिश्नर पेशावर ये डिटर्मिन करता है कि उसको लगता है कि सब नेशनलिस्ट की तरफ से दहशत गर्दी का खतरा है, दफा 144 लगा देता है, पेशावर के अक्सर एरिया के अंदर रैली की इजाजत नहीं देता, एक रैली निकलती है उसके उस जुरिस्डिक्शन से बाहर। ये एक रियलिटी है जिसको आप जहन में रखें। अब आगे चलें। आप देखते हैं कि इमरान खान को 140 से ज्यादा केसेस में एफआईआर है, अदालतों में बार बार अपीयर होना पड़ता है। ये क्या पढ़ा है चीज? ये प्रोसेस ऑफ लॉ है। फिर एक और एग्जांपल देखें। जमान पाक के ऊपर जो हमला होता है, वहां पुलिस के पास एक्सक्यूज क्या है? वो कहते हैं कि उन्हें एक सेशन कोर्ट के जो ऑर्डर है वारंट के, चूंकि इमरान खान ने वहां पे अपीयरेंस नहीं की, वो अपीयरेंस करवाने के लिए वहां पे आए हैं। किस चीज का सहारा लेते हैं? कानून का, लीगल इंस्ट्रूमेंट का। हाई कोर्ट्स को पिटिशन की जाती है कि आप वीडियो लिंक की इजाजत दें। हाई कोर्ट्स कहते हैं हमारे लॉ में इसकी इजाजत नहीं है, चुनाचे इमरान खान के बुरे हालात हैं, उसको खतरा है सिक्योरिटी का, लेकिन उसको हाई कोर्ट्स के सामने पेश होना पड़ता है, उसका मजाक भी उड़ाया जाता है। लेकिन फोर्स किस चीज की है? लॉ की। परवेज इलाही साहब की घर के ऊपर जो हमला होता है, जिसकी जिम्मेदारी कोई नहीं ले रहा, वहां पर पंजाब पुलिस भी आती है, वहां पर एंटी करप्शन भी आती है। अगले दिन क्या एक्सक्यूज उनका है? उनका एक्सक्यूज यह है कि उनके पास वारंट है। दूसरी तरफ से क्या सूरत हाल है कि लाहौर हाई कोर्ट ने बेल दी भी है। सिचुएशन अजीब सी है। फिर वो वहां पे एफआईआर भी दर्ज कर देते हैं। डिस्प्यूट किस चीज का है? लॉ का। और आगे चलें। लॉ की अब सूरत हाल क्या है कि जो केयर टेकर गवर्नमेंट्स हैं पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में, ये मारज वजूद में आई हैं एज पर लॉ, एज पर कॉन्स्टिट्यूशन। एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है कि असेंबलीज टूट गई हैं, 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने हैं, केयर टेकर गवर्नमेंट्स बनती हैं विद द सोल एक्सक्लूसिव स्पेसिफिक पर्पस। उनका सिर्फ एक काम है मारज वजूद में आने का। उनकी एग्जिस्टेंस का सिर्फ एक रीजन है, वो है कि उन्होंने इलेक्शन करवाना है। वो इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, इलेक्शन की डेट नहीं देते, एक नई लीगल बहस छिड़ जाती है, 90 दिन खत्म हो जाते हैं, वो हुकूमतों की तमाम कानूनी और आईनी हैसियत खत्म हो चुकी है, वो हुकूमतें कंटिन्यू कर रही हैं। ऐसे जैसे स्टार ट्रैक होता था एक जमाने में, वो स्पेसशिप जा रहा होता था एंड स्पेस के अंदर कहीं आगे रास्ता कोई नहीं होता था, तो ये स्पेस ये कंटिन्यू कर रहे हैं। ये इनकी लीगल सिचुएशन है। फिर इसको देखें कि और मुल्क में आइन की इंटरप्रिटेशन और तशरीह करने का अदारा कौन सा है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या चीज़ है? वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने तशरीह करनी है, इंटरप्रिटेशन करनी आइन की। सुप्रीम कोर्ट जो है 1 मार्च 2023 को एक फैसला करती है, 4 अप्रैल 2023 को फिर फैसला करती है, 11 अप्रैल को फिर एक सेशन होता है, 14 अप्रैल 2023 को फिर एक फैसला करती है, 20 अप्रैल 2023 को 21-20 को फिर एक फैसला करती है, और 27 को फिर अपना एक फैसला रिजर्व कर लेती है। 27 तक की उसने तारीख दी हुई है इम्प्लीमेंटेशन करने की। कोई परवाह नहीं है सुप्रीम कोर्ट की। इल्ज़ाम यह है कि आर्मी के मुख्तलिफ अफसरान, सेक्टर कमांडर्स जो हैं वो पुलिस को कंट्रोल कर रहे हैं। कंट्रोल कैसे करते हैं? बाय द फोर्स ऑफ अपेरेंटली ऑर्डर देते हैं वहां से। आर्मी क्या चीज़ है? आर्मी एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो खालिस्तन अपनी तमाम तर ताकत डिराइव करता है फ्रॉम द इंस्ट्रूमेंट ऑफ लॉ। आर्मी एक्ट से डिराइव करता है, उसके अंदर जो ऑर्डर होता है वो एक अटल चीज़ होती है, और तमाम उसका जो डिसिप्लिन, स्ट्रेंथ, फोर्स है, वो कानून से डिराइव की जाती है। लेकिन प्रैक्टिकल सिचुएशन क्या है? प्रैक्टिकल सिचुएशन ऐसे है कि सिस्टम की तमाम फिरकियां जो हैं, वो जिसको मिस्त्री मजदूर गडारियां कहते हैं, वो सब लूज हो गई हैं। सिस्टम बिल्कुल लूज है और स्पिन पे जा रहा है। ये कैसे है? जैसे एक गाड़ी, एक कार, एक जीप, एक ट्रक जो है वो ढलवान पे जा रहा हो, वो उसकी ब्रेक्स जो है वो फेल हो गए हों। ये बहुत खतरनाक सूरत हाल है पाकिस्तान की। ये वो सूरत हाल है जिसकी बहस कम हो रही है,
اس پہ بھگتیاں ضرور ہو رہی ہیں، لان تان ہو رہی ہے، مذاق ہو رہا ہے، جگت بازی ہو رہی ہے، لوگ اس کو اشاروں کے نایوں میں اس کی بات کر رہے ہیں، جیسے بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کی جو انتہائی خوفناک امپلیکیشنز ہیں فار دا اسٹیٹ آف پاکستان، اس پہ کوئی غور نہیں کر رہا۔ میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں اس اسٹیج کے اوپر کہ پاکستان کے، کیونکہ سب سے زیادہ جو طاقت کا محور ہے اصل میں، تو تمام تر طاقت پی ڈی ایم کے پاس تو ہے ہی نہیں، کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جیسے پرویز الہی کے گھر پہ ہوا، جیسے کیپٹن صفدر کا دروازہ توڑا گیا، یہ سب چیزیں تو اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پہ، یہ اسٹیبلشمنٹ کے افسران جو ہیں وہ کرتے ہیں، کوئی ڈھکی چھپی بات تو ایسی ہے نہیں کہ میں کوئی نئی بات انوویٹو آؤٹ آف باکس یہاں پہ بات کر نہیں رہا۔ تو طاقت کا تمام تر محور اسٹیبلشمنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کی کرنٹ لیڈرشپ بڑی کنفیوز ہے، ان کو کوئی کلیئرٹی نہیں ہے کہ جو ایکشنز وہ کر رہے ہیں، جس راستے پہ وہ چل رہے ہیں، اس کی امپلیکیشنز سونر اور لیٹر کیا نکلیں گی، خود انسٹیٹیوشنز کے لیے، پاکستان کے لیے۔ میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں، میں نے پہلے بھی سجیسٹ کیا تھا کہ پاکستان کے جو آرمی آفیسرز، ریٹائرڈ جنرل، جو چیف آف دا اسٹاف ہیں، آرمی چیفز ہیں، جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف ہیں، نیول چیف ہیں، ایئر فورس چیف ہیں، انہیں میں نے پہلے یہ کہا تھا کہ ان کو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے ملنا چاہیے۔ اب میں تھوڑے سے رد و بدل کے ساتھ اسی پروپوزل کو اس طرح سے پیش کرتا ہوں کہ ان میں سے جس کے لیے ممکن ہے، ان دی لارجر انٹرسٹ آف دی انسٹیٹیوشن اینڈ پاکستان، ان کو آپس میں پہلے ملنا چاہیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مرزا اسلم بیگ صاحب اور وحید کاکڑ صاحب جو ہیں، آئی ڈونٹ نو ان کی صحت کس قسم کی، سنا ہے ان کی صحت اچھی نہیں، لیکن دونوں تاحیات ہیں۔ اسی طرح جہانگیر کرامت صاحب، جنرل جہانگیر کرامت، اس کے بعد پھر جنرل کیانی، پھر خود پھر رحیل شریف صاحب کے بعد خود جناب قمر جاوید باجوہ صاحب، اسی طرح چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف ہیں، ایئر چیف ہیں، نیول چیف ہیں۔ اسی بیٹھک کے اندر جو میں سجیسٹ کر رہا ہوں، اس میں کچھ چیف جسٹس آف پاکستان کو، کچھ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس کو، جیسے اعتزاز احسن ہیں، جیسے سلمان اکرم راجہ ہیں، ان کو بھی انوائٹ کیا جا سکتا ہے۔ ایسی انفارمل پرائیویٹ کانفیڈینشیل میٹنگز کسی آرمی چیف کے گھر میں ہو سکتی ہیں، مرزا اسلم بیگ کے گھر میں ہو سکتی ہیں۔ اچھا ہاں، اس کے علاوہ صرف آرمی چیف کی بات نہیں، ہر وقت ہر دور میں جب ایک آرمی چیف بنتا ہے تو 2-3 انتہائی سینئر افسران بھی ہوتے ہیں جو رن میں ہوتے ہیں، جو ٹاپ 3-4 کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں، جیسے ایک زمانے میں جنرل طارق خان تھے، ہارون اسلم تھے، ان سب کو بھی ان پارٹیسپیشنز کا حصہ ہونا چاہیے۔ انہیں آف دا ریکارڈ کانفیڈینشلی، اسٹرکٹ کانفیڈینشیلٹی میں کہیں نہ کہیں چائے کافی کے اوپر اکٹھا ہونا چاہیے۔ اور یہ جو ساری بکھری ہوئی صورتحال ہے، جس کی بہت خطرناک یہ صورتحال ہے، اور جس کا کوئی اخبارات اس کا احاطہ نہیں کر رہے، کوئی اس کے اوپر ایسیز نہیں لکھے جا رہے، کوئی اس کے اوپر سیریس ڈسکشن نہیں ہو رہی، کیپیسٹی بھی نہیں ہے میڈیا کی ڈسکشن کرنے کی۔ یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے کہ اس ریاست کے اندر قانون، آئین، رول آف لا ختم ہو گیا ہے، حالانکہ ریاست کھڑی بھی صرف اور صرف آن دی انسٹرومنٹ آف دا لا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈپٹی کمشنر کیا ہے، ایس پی کیا ہے، یہ سب لا آفیسرز ہیں کسی نہ کسی کیپیسٹی میں، تو لاز کی اپلیکیشن بھی ہو رہی ہے، لاز کو مانا بھی نہیں جا رہا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے بیل دی ہوئی ہے، لیکن پرویز الہی کے گھر کے اوپر حملہ ہو جاتا ہے، اس کو گرفتار کرنے آ جاتے ہیں، وہ اپنے آرڈرز کہاں سے ڈیرائیو کر رہے ہیں کسی کو نہیں پتا، الٹا وہ اگلے دن ایف آئی آر کر دیتے ہیں کہ پرویز الہی کے نوکروں نے، گھر والوں نے، ایکٹیوسٹ نے ہمیں مارا پیٹا ہے، اس لیے وہ دہشت گردی کی ایف آئی آرز کر دیتے ہیں۔ یہ جو ساری صورتحال ہے، اس پہ سوبر، سینئر، سین مائنڈز کو اکٹھے ہو کے ڈسکشن کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ایسی ڈسکشن وہ کر لیں گے، پھر ان کے پاس اتنا مورل ایک فورس ہوگی ان کے پاس کہ وہ کم از کم اس کے بعد، یہ مورل فورس جنریٹ کرنے کے بعد، کنسنسس پیدا کرنے کے بعد، وہ پاکستان کے کرنٹ آرمی چیف یا ان کی ٹیم کے ساتھ مل سکتے ہیں، انہیں امپریس اپون کر سکتے ہیں کہ ان مسائل کا ایک حل چاہیے، ورنہ اس کے نتائج بہت خطرناک نکل سکتے ہیں۔ ہو ہمارے ساتھ کیا رہا ہے، میں اور میری طرح کے درجنوں لوگ جو ہیں، وہ ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا اسٹیٹ آف پاکستان، ان دی انٹرسٹ آف دی انسٹیٹیوشنز آف پاکستان، پاکستان کی ریاست کے انٹرسٹ میں اپنا انالیسس اور کامنٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ دیکھیں کہ ٹویٹر کے اوپر، جو میں نے اس کا ذکر کیا تھا پہلے، کہ میں نے اس کا ٹویٹ بھی کیا تھا کہ یہ جو حشرات الارض، کیڑے مکوڑے، مچھر مکھیاں اور کاکروچ پیدا کر دیے گئے ہیں ٹویٹر کے اوپر، ان کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ ہماری آواز کو سپریس کریں۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں، میں نے کہا تھا کہ جہاں آپ کو یہ سارے جعلی کاکروچ، ٹویٹر کاکروچز آپ کو نظر آئیں، مچھر مکھیاں نظر آئیں، ان کے ساتھ انٹریکشن نہیں کرنا چاہیے، انہیں بلاک کر دیں۔ جس طرح سے گھر میں اگر آپ اپنے بیڈ روم کے اندر کسی کاکروچ کو دیکھتے ہیں یا کچن میں دیکھتے ہیں، تو عموماً لوگ اپنا جوتا اتارتے ہیں اور کاکروچ کو مار دیتے ہیں، وہاں پہ اس کو کچل دیتے ہیں۔ اسی طرح سے جہاں آپ ان فیک نان ایگزسٹنٹ کریچرز کو دیکھیں، جو ٹویٹر کریچرز ہیں، تو آپ ان کو اپنے سسٹم کے اندر سے، اپنی جو آبزرویشن سسٹم ہے وہاں سے ان کو بلاک کر دیں۔ اب اس کے بارے میں کچھ لوگوں کے ذہن میں ایک جینوئن کنفیوژن ہو سکتی ہے، کچھ لوگوں نے لکھا بھی ہے میرے ٹویٹ،
ان کی کنفیوژن یہ کہ یہ پوائنٹ آف ویو ہے, ہم پوائنٹ آف ویو کو انگیج کیوں نہ کریں, پوائنٹ آف ویو کو ہمیں پتہ چلنا چاہیے, وی شوڈ بی کریجیس اینڈ بریو انف ٹو انگیج دا پوائنٹ آف ویو, اس کو رسپونڈ کرنے کی ضرورت. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے آپ کے ذہن میں. یہ پوائنٹ آف ویو نہیں ہے لوگوں کا. پوائنٹ آف ویو وہ ہوتا ہے جہاں آزاد لوگ جو شہری ہیں, سٹیزنز ہیں, ٹیکس پیئر ہیں, یہ ایک انڈیویجول ہیومن بینگ جو ہے اس کے اپنے کوئی آئیڈیاز ہوتے ہیں. وہ جو انڈیویجول ہیومن بینگ کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہوتا ہے اس کے اوپر فرینڈز, فیملی ہوتے ہیں, وہ کئی عرصے سے ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے, اس کے اوپر فیو ہنڈریڈ فالوورز ہوتے ہیں, اس کی اپنی پرسنل چیزیں ہوتی ہیں, وہ پرسنل اخبارات اور ڈفرینٹ چیزوں کو, اپنی پکچرز, امیجز کو ٹویٹ کرتا ہے, اخبارات کو وہاں پہ شیئر کرتا ہے, اور چیزوں اور انفارمیشن کو شیئر کرتا ہے. جو ایک اوریجنل آرگینک اکاؤنٹ ہے وہ ان جعلی کریٹڈ اکاؤنٹ سے بالکل یکسر مختلف ہے. اسی طرح فیس بک کے اندر اگر آپ نے ایک اوریجنل پیج دیکھنا ہے تو اس میں فرینڈز اینڈ فیملی کی پکچرز ہوں گی, کچھ گھر کی بات ہوگی, کسی اور چیز کی بات ہوگی. یہ جو اکاؤنٹس فیس بک کے ہوں یا ٹویٹر کے ہوں جو خالصتاً صرف اور صرف ایک مقصد سے کریٹ کیے جا رہے ہیں, یہ فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ در حقیقت فریڈم آف ایکسپریشن کو سپریس کرنے کے لیے, اسے ہراس کرنے کے لیے, آواز کو بند کرنے کے لیے, ڈیبیٹ کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے, ڈیبیٹ کو کچلنے کے لیے یہ اکاؤنٹس بنائے گئے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جہاں پر ایک ایک بندے کے پاس 50-50, 10-10, 15-15, 20-20, جو لاسٹ میں نے سنا تھا 10 سے 15 اکاؤنٹس ہیں, شاید اس سے زیادہ بھی ہیں. ان کو مہینے کی تنخواہ ملتی ہے, ٹویٹس کرنے کے ان کو پیسے بھی ملتے ہیں. یہ سرکاری فنڈز یا پارٹی فنڈز مختلف جگہوں سے ان کو کریٹ کیا گیا ہے. کسی نے بھی کریٹ کیا ہے, جس نے اس کو کریٹ کیا ہے. لیٹس امیجن کہ ایک منسٹری آف انفارمیشن کا افسر ہے جس نے ان کو تنخواہ دینی ہے, اس نے ان کو مانیٹر کرنا ہے. یہ وہی لکھیں گے, یہ وہی کہیں گے جو اس افسر کی منشا ہے یا اس کی ضرورت ہے. افسر کا کتنا ایک دماغ ہے آپ خود سوچ لیں. جو بکواس, ہذیان, گالی گلوچ وہاں نکالتے ہیں وہ میکسیمم اسی افسر کے دماغ تک جا سکتے ہیں. بیکاز جو آپ کا پے ماسٹر ہوتا ہے, پے ماسٹر کے دماغ سے نہ تو آپ اوپر جا سکتے ہیں, نہ آپ سائڈ لیفٹ, رائٹ لیفٹ پہ کہیں جا سکتے ہیں. کیونکہ جتنا بھی ایک حشرات الارض پیدا کیے گئے ہیں, ان کو پہچان کے اپنی ڈیبیٹ میں نہ آنے دیں. بیکاز یہ ڈیبیٹ کو بڑھانے کے لیے نہیں, یہ ڈیبیٹ کو کچلنے کے لیے, فریڈم آف ایکسپریشن کو اور جو ایک بحث ہو رہی ہے پاکستان کے انٹرسٹ میں, اس کو ختم کرنے کے لیے ان حشرات الارض کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے ٹویٹر کے اوپر. اور آپ دیکھیں کہ ان کا مقصد یہ ہے, ایک صاحب جو بڑے طاقتور رہے ہیں کبھی, انہوں نے مجھے ایک دفعہ بہت مہینے پہلے یہ تھریٹن کیا کہ میں چاہوں تو تم ٹویٹر کے اوپر نکلتے ہوئے بھی تمہیں, یہ مارچ اپریل سے پہلے کی بات ہے 2022 کی, کہ میں چاہوں تو تمہارا ناطقہ بند ہو جائے, تمہیں کوئی ٹویٹر پہ تم نکل نہیں سکو گے, تمہیں خوف آئے گا اور تم ٹویٹر کے اوپر جو ہے بول نہیں سکو گے, اور تمہاری زندگی جو ہے وہ مشکل ہو جائے گی, میں تمہیں بند کر کے رکھ دوں گا. اس طرح کی, کیونکہ ایروگنس جب ہوتی ہے, جب پاور ہوتی ہے, جب امپیونٹی ہوتی ہے, جب آپ اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگ جاتے ہیں, تو اسی قسم کے خیالات جو ہیں وہ افسران کے ذہنوں میں جو ہیں وہ پیدا ہو جاتے ہیں. ہو نہیں سکا کبھی, لیکن یہ اسٹریٹجی ساری کی ساری وہی ہے. جس طرح سے وہ یہ باتیں کہہ رہے تھے, اس طرح سے اور بھی بہت سے پاگل ہوں گے جن کے ذہن میں اسی قسم کے آئیڈیاز جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں. بہرحال, موونگ اینڈ کمنگ بیک فرام دس ڈائگریشن, لک ایٹ دی ایونٹس آف دا ڈے. لاہور کی ریلی سب سے امپورٹنٹ کتنی بڑی تھی آپ کہہ نہیں سکتے, خاصی بڑی تھی, امپریسو تھی, میجسٹک تھی. عمران خان نے گاڑی میں بیٹھ کے اس کو لیڈ کیا. یہ ریلی لبرٹی سے چلی بہت دیر تک, ناصر باغ پہ جا کے یہ اس میں ٹرمینیٹ ہوئی, اور ریلی کو ختم ہو جانا چاہیے تھا 6 بجے, لیکن یہ 6 بجے کے بعد بھی آہستہ آہستہ چلتی رہی. ریلی کے گزر جانے کے بعد بھی بہت دیر تک لوگ گاڑیاں اس کے پیچھے چلتے رہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ خاصی بڑی ریلی تھی. اسی طرح خاصی بڑی ریلی جو تھی وہ راولپنڈی میں تھی, جہاں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے پرمیشن نہیں دی, جیسا کہ میں کہہ چکا ہوں. اس لیے راولپنڈی کی جو مری روڈ ہے جو اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان میں ہے, وہاں پہ کمیٹی چوک کے اوپر آ کے یہ ٹرمینیٹ ہو جاتی ہے. پشاور میں بھی ایک ریلی تھی, وہاں پر بھی ڈپٹی کمشنر نے دفعہ 144 لگائی. بارش بھی وہاں پہ تھی, مجھے اندازہ نہیں ہے کتنی بڑی ریلی تھی, لیکن وہاں پہ پرویز خٹک اور ان کے ساتھ اسد کیسر تھے اور بہت سے فارمر منسٹرز جو ہیں کے پی گورنمنٹ کے, وہاں پہ آپ کو جیسے آصف خان ہیں, ان کو آپ اس فوٹیج کے اندر دیکھ سکتے ہیں. جو سب سے امپورٹنٹ ریلی تھی, دونوں ہی ریلیز, جو پنڈی کی ریلی ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی, وہ بڑی امپورٹنٹ تھی. امپورٹنٹ اس لحاظ سے تھی کہ شاہ محمود قریشی صاحب اس ڈیلیگیشن کو, پی ٹی آئی کا جو 3 ممبر ڈیلیگیشن ہے جو اس وقت پی ڈی ایم کے ساتھ مذاکرات میں شامل ہے, اسے لیڈ کر رہے ہیں. ان کے ساتھ فواد چودھری ہیں, ان کے ساتھ جو ہے بیرسٹر علی ظفر ہیں. اور شاہ محمود قریشی صاحب نے وہاں پہ یہ کوشچن کیا کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ٹاکس ہو رہی ہیں لیکن خواجہ آصف, میاں جاوید لطیف اور احسن اقبال مسلسل ان ٹاکس کی مخالفت کر رہے ہیں. بہرحال احسن اقبال صاحب ٹاکس کی ایسا مخالفت نہیں کر رہے, وہ کچھ پوائنٹس کے اوپر اس کی تنقید کر رہے ہیں, میں ان پوائنٹس کے اوپر آتا ہوں. لیکن خواجہ آصف اور میاں جاوید لطیف تو ٹاکس کی مسلسل مخالفت کر رہے ہیں. اس میں شاید گڈ کاپ بیڈ کاپ کا ایک ایلیمنٹ ہے, شاید مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ان کی لائلٹی زیادہ ہے, کیونکہ میاں جاوید لطیف صاحب کا ایک
باقی ساری پی ایم ایل این سے ہٹ کے ایک زیادہ ریڈیکل ایجنڈا آپ گزشتہ 6 7 8 10 مہینے سے بلکہ گزشتہ ایک پورے سال سے دیکھ رہے ہیں. تو میاں جاوید لطیف تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ٹاکس جو ہیں یہ بحسود اس لیے ہیں کہ عمران خان اور ان کی پارٹی دہشت گردوں کی پارٹی ہے, یہ انارکسٹ ہیں, یہ انارکی مچا رہے ہیں اور ان کے ساتھ ٹاکس نہیں ہونی چاہیے, اور الیکشن نواز شریف کو پاکستان لائے بغیر ہو نہیں سکتے, یہ ان کا بنیادی مقصد ہے. اسی قسم کی بات بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں تو ان ٹاکس کے خلاف بہت جلدی ایک ملک گیر ہما گیر تحریک چلاؤں گا. خواجہ آصف صاحب مسلسل ان ٹاکس کی مخالفت کر رہے ہیں. وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ عمران خان کی کنڈیشنز ہیں, کنڈیشنز کے ہوتے ہوئے ٹاکس کیسے ہو سکتی ہیں, انہوں نے بھی بہت مخالفت کی. احسن اقبال کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ عمران خان جب یہ کہتے ہیں, میں عمران خان کے پوائنٹ آف ویو آتا ہوں, لیکن عمران خان یہ کہتے ہیں کہ 14 مئی, ویسے تو اخبارات میں اس طرح سے لکھا جا رہا ہے تو اسی کنفیوژن ہے کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ نیشنل اسمبلی کو 14 مئی سے پہلے ڈیزالو کر دینا چاہیے, یا عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اس کی ڈسولوشن کی ایک تاریخ دے دینی چاہیے. اخبارات کو پڑھیں تو کلیئرلی لکھا ہے کہ ڈیزالو کر دینا چاہیے, کیونکہ 14 مئی کا الیکشن کا فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیا ہوا ہے, جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا 4 اپریل اور پھر اس کے بعد 14 اپریل کا فیصلہ ہے. تو عمران خان اخبارات کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے ہیں کہ اس کو ڈیزالو کر دیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک ڈیفینیٹو ڈیٹ پی ڈی ایم دے, اور پھر اس ڈیٹ کو لے کر ہم سپریم کورٹ کے پاس جائیں, اور اس فیصلے پہ جو تمام ملٹی پارٹی فیصلہ ہو پی ٹی آئی اینڈ پی ڈی ایم کا, اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کی مہر جو ہے وہ ثابت ہو جائے. اور عمران خان کے ذہن میں جو خوف ہے وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کی, خاص کر کے پی ایم ایل این کی پوری کوشش یہ ہے کہ کسی طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ڈیسیجن اور جو ڈیڈ لائن ہے وہ اس کو وائیولیٹ کر دیا جائے. جب ایک دفعہ وہ وائیولیٹ ہو جائے, جیسے کہ پہلے 90 ڈیز کی لمٹ کو وائیولیٹ کر دیا گیا, تو پھر اس کی سینکٹی اور اس کی اہمیت اور اس کی قانونی حیثیت ختم ہو جاتی ہے. اور آپ نے سنا کہ مسلسل یہ آرگومنٹس ہو رہے ہیں کہ جی آپ نے تو خود ہی 90 دن کی لمٹ کو جب بڑھا دیا تو اب ہمیں کیا کہتے ہیں کہ آئین کیا کہتا ہے اور قانون کیا کہتا ہے. تو عمران خان کا خوف یہ ایک خوف ہے. دوسرا خوف عمران خان کا, اور احسن اقبال صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے ہمارے کنپٹی کے اوپر پستول رکھی ہوئی ہے اور ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے, یہ ہمیں بلیک میل کیا جا رہا ہے, اور اس طرح سے کنڈیشنز کے ساتھ ٹاکس جو ہیں وہ نہیں ہو سکتی. ان ادر ورڈز احسن اقبال کہہ رہے ہیں کہ ٹاکس چلتی رہیں, جو کہ عمران خان کا نائٹ میرر خوف ہے کہ ٹاکس چلتی رہیں گی تو سپریم کورٹ کی جو سینکٹیٹی ہے اسے ختم کر دیا جائے گا, اور ان کو اس کے اندر ایک سازش نظر آتی ہے. اور جو ان کی ٹرمینیشن سپیچ ہے ناصر باغ پہنچتے پہنچتے ریلی سے, اس میں بیسیکلی یہی ہے کہ ہم بے وقوف نہیں بنیں گے, ہم اس فراڈ میں نہیں آئیں گے, ہمیں ایک ڈیفینیٹ قسم کی ڈیٹ چاہیے, ورنہ ہم تو یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ 14 مئی کو پنجاب کے اندر الیکشن ہوں گے اور ہم بہت جلدی سپریم کورٹ کے پاس جائیں گے خیبر پختونخوا کے الیکشن کی ڈیٹ لینے کے لیے. یہ اور بات ہے کہ سپریم کورٹ کا جو حشر کر دیا ہے اب تک کے پی ڈی ایم اور پی ایم ایل این کی جماعتوں نے, ان کی پیچھے کھڑی اسٹیبلشمنٹ نے, سپریم کورٹ کے کس فیصلے کو کیسے یہ مانیں گے, یہ بہت بڑا سوال ہے. اور یہی وجہ ہے کہ میں نے شروع میں ایک تمہید آپ کے سامنے پریزنٹ کی کہ پاکستان کا پورا سسٹم جو کھڑا بنیادی طور پہ لا کے اوپر, لا ہی کو استعمال کیا جا رہا ہے, سیکشن 144 سے لے کے ہائی کورٹس کے ڈیسیجن تک, پولیس کے فیصلے, ایف آئی آرز, سب لیگل انسٹرومنٹس ہیں. لیکن یہ پھرکیاں جس طرح سے فری ہو جاتی ہیں کسی مشین کی, جس طرح سے گاڑیاں فری ہو جاتی ہیں, اس طرح سے سائیکل کی گاڑی, اگر آپ میں سے کوئی لوگ بائی سائیکلسٹ رہے ہوں تو آپ کو وہ سچویشن یاد ہوگی جب آپ کی جو چین ہوتی ہے, پرانی سائیکل, اب تو سائیکلیں چینج ہو گئیں, لیکن وہ جو چین ہوتی تھی جب ہم بچپن میں سائیکل چلاتے تھے اسکول ڈیز میں, تو جو چین جب اتر جاتی ہے اس کے اوپر سے, گاڑیوں کے اوپر سے, تو آپ فری ہو جاتے ہیں. آپ سائیکل کے پہیے گھما رہے ہوتے ہیں لیکن سائیکل آگے چل نہیں سکتی بیکاز اس کی تمام سسٹم جو ہے اس کا فیل ہو جاتا ہے. اسی طرح پاکستان کی ریاست کا سسٹم جو ہے وہ اب بڑے ایڈوانس لیول کے فیلئر میں ہے. سپریم کورٹ کیا کہہ رہی ہے, ہائی کورٹ کیا کہہ رہی ہے, الیکشن کمیشن کیا کہہ رہا ہے, پی ایم ایل این کیا کہہ رہی ہے. اسی ساری سچویشن میں آرم فورسز آف پاکستان, اس سے پہلے ہمیشہ یہ دیکھا گیا کہ آرم فورسز آف پاکستان جو ہیں وہ انٹروین کریں گے, معاملات کو ٹھیک کر لیں گے. لیکن مجھے بہت شک ہے, مجھے بڑے افسوس اور خوف ہے اس چیز کا کہ اس وقت آرم فورسز آف پاکستان کے اندر وہ مورل اتھارٹی نہیں بچی. یس, گن پاور ہوگی, لیکن گن پاور کبھی انہوں نے آ کے ٹینک تو نہیں چلائے, پاکستان کے لوگوں پہ گولیاں تو نہیں انہوں نے چلائیں. ان کی ایک مورل اتھارٹی ہے. وہ مورل اتھارٹی 5 جولائی 1977 میں بھی تھی جب اسے کہتے ہیں جنرل ضیاء نے انٹروین کیا. وہ مورل اتھارٹی 12 اکتوبر 1999 کو بھی تھی, بیکاز اس وقت تک ملٹری کو ایک ڈفرنٹ لینز اور پوزیشن سے دیکھا گیا, اور ایک عام یہ تھی کہ ایک متحارب گروپوں کی لڑائی کے درمیان میں فوج ایک تھرڈ پارٹی نیوٹرل ہے. یہاں وہ سچویشن ضائع ہو چکی ہے, بیکاز اسٹارٹنگ فرام سم ویئر ان سپٹمبر اکتوبر 2021 سے لے کے اب تک
आर्मी चीफ जो हैं वो इस पूरे झगड़े का हिस्सा बन चुके हैं, और उनके जो डिप्लॉयड डायरेक्टली ऑफिसर्स जिनको वो डायरेक्ट करते रहे हैं एज पर आवर अंडरस्टैंडिंग, जिसमें सेक्टर कमांडर्स हैं, डीजीआई हैं, वो सब भी इस झगड़े का हिस्सा बन चुके हैं। वो अब एक अलग से थर्ड फोर्स के तौर पे नजर आ ही नहीं रहे, वो इन्वॉल्व हो चुके हैं इस सूरत हाल के अंदर। और अभी भी जो प्रेजेंट आर्मी चीफ हैं जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब, चूंकि उनकी अपॉइंटमेंट नवाज शरीफ साहब ने की है, खासे मखसूस किस्म के हालात में की है, जहां वो रिटायर हो रहे थे नोटिफिकेशन और गैजेट के हवाले से। जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि 27 या 26 को उनको रिटायर होना था, 29 को जब उनको चीफ बनाते हैं, तो सभी लोगों के जहन में ये सवाल उठता है कि नवाज शरीफ साहब ने किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत उनको चीफ बनाया होगा। तो चीफ की भी कोई अपनी थर्ड पार्टी इंडिपेंडेंट पोजिशन रही नहीं है। ये एक खतरनाक सूरत हाल है, ये एक बड़ी मुश्किल किस्म की सूरत हाल है, जिसका हल इस सिस्टम को चाहिए, और हल निकालने वाला कोई नजर नहीं आता। इसीलिए मैंने सजेशन दी थी। मेरे जहन में और भी बड़े नाम आते हैं, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का नाम आता है, मलिया लोधी का मेरे जहन में नाम आता है, मुनीर अकरम साहब का मेरे जहन में नाम आता है। ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान की स्टेट के, जिनको अब दानिश्वर थिंकर और जो स्टेट अलाइंड थिंकर्स हैं, जो रियासत की सुप्रीमेसी के अंदर, इंस्टीट्यूशंस की सुप्रीमेसी में बिलीव करते हैं, इन सबको सर जोड़ने की जरूरत है कि इन मसाइल का हल कैसे निकलेगा। अभी तक तो टोटल डेडलॉक है। इमरान खान के जो खौफ हैं वो मैंने आपको बता दिए। इमरान खान को अखबारात और पीएमएलएन के लीडर्स जो हैं वो एक इरेशनल ब्लैकमेलर के तौर पर प्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन क्लियरली इमरान खान के जहन में क्लियर खौफ और इनसिक्योरिटी है। लुकिंग एट द हिस्ट्री ऑफ द पास्ट सेवरल मंथ्स, एक साल प्लस, जिसमें मसलसल हर वो चीज कहीं कुछ गई, किया कुछ और गया, कभी कुछ कहा, कभी कुछ कहा, लेकिन चीजों को मसलसल बदला गया, और कहीं पे भी कोई ट्रस्ट और कोई आपको कॉन्फिडेंस जो है वो नजर नहीं आता। और इसमें होगा क्या? हाँ, नवाज शरीफ साहब की, अच्छा, मरियम नवाज साहिबा ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर दी है। मरियम नवाज साहिबा ने भी एक प्रेस टॉक या प्रेस कॉन्फ्रेंस टाइप की है, जिसमें उन्होंने डिफेंड किया है कि जो ये ऑडियो वीडियो लीक्स वगैरह किए जाते हैं, ये वैसे तो नहीं होने चाहिए, लेकिन चूंकि ये लोग बात कर रहे हैं रियासत के मुस्तकबिल से, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से, इसलिए उन्होंने ये जस्टिफाई किया है कि इनकी ऑडियोज को रिकॉर्ड करना और उन्हें लीक करना जो है वो ठीक है, वो जायज़ है। ये बहुत एक इंटरेस्टिंग पोजीशन है, बिकॉज मरियम नवाज साहिबा जहां बहुत गुस्से में बात करती हैं, वहां इधर से खासी सादा है। इन अदर वर्ड्स, उन्होंने ये एडमिट कर लिया है कि ये जो भी लीक्स हो रहे हैं या रिकॉर्ड हो रहे हैं और फिर लीक्स किए जा रहे हैं, इनका हमारे से ताल्लुक है, इनका हुकूमत से और रियासत से ताल्लुक है। यानी पहले भी लोगों को पता ही है कि कौन कर रहा है, कौन कर सकता है, किसके पास कैपेसिटी है, ऐसा इक्विपमेंट कौन इंपोर्ट करता है। बहुत कम ऐसे इदारे हैं जिनको इसके इंपोर्ट राइट्स हासिल हैं, बहुत कम ऐसे इदारे हैं जो इसकी डिप्लॉयमेंट कर सकते हैं, एक्सेस हासिल है, डिसेमिनेशन कर सकते हैं। लेकिन अब उन्होंने एक तरह से ऑफिशियली भी इसको मान लिया है कि ये हम ही कर रहे हैं और उसकी जस्टिफिकेशन ये है। तो इन अदर वर्ड्स, वो रियासत के या पाकिस्तान के जो इंटरेस्ट हैं, उसकी जो कस्टोडियन है वो मरियम नवाज और मरियम नवाज के साथी हैं। और जब वो महसूस करें कि ये चीज़ गलत हो रही है, अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मदर इन लॉ जो है एक तारिक रहीम की बीवी से अपनी प्राइवेट गुफ्तगू कर रही हैं, तो मरियम नवाज के लोगों को ये राइट हासिल है कि वो उनकी कॉन्वर्जेशंस को रिकॉर्ड कर लें और उसको लीक कर लें। फिर मरियम नवाज अगर शहबाज शरीफ से कोई बात कर रही हैं या मरियम नवाज नवाज शरीफ से कोई बात कर रहे हैं, तो उनकी ऑडियो कौन लीक करेगा, उनकी ऑडियो कौन रिकॉर्ड करेगा? यहाँ पर भी आप वो देखें, वो जो मैं कहता हूँ ना कि फिरकियां फ्री हो गई हैं, साइकिल की चेन उतर चुकी है, कोई वे फॉरवर्ड यहाँ पे नजर नहीं आ रही। क्या होगा यहाँ पे? अखबारात का जो एनालिसिस है, उनको कोई होप्स नजर नहीं आ रही कि ये टॉक्स सक्सीड करेंगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, कुछ लोग जो हैं, खुद अभी भी पीटीआई के लोग जो हैं, उनको कुछ ना कुछ उम्मीद है। शाह महमूद कुरैशी साहब का कहना है, डार साहब को उन्होंने मुखातिब करके कहा है कि मैंने डार साहब के सामने एक प्रपोजल रखा है, डार साहब को उसको देखना चाहिए, हमें बताना चाहिए कि प्रपोजल एक्सेप्टेबल है या नहीं। प्रपोजल क्या है, शाह महमूद कुरैशी साहब ने पब्लिकली नहीं कहा। स्पेकुलेशन ये है कि वो प्रपोजल ये है कि अगर आप हमसे एग्री कर लें इलेक्शन की तारीख में, तो हम लोग इकट्ठे वापस जा सकते हैं असेंबली में, और वहां से हम जो इन अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीजें हुई हैं, जो जो आइन की खिलाफ वर्जियां हुई हैं, हम उसको इकट्ठे होकर एक कवर दे सकते हैं। ये स्पेकुलेशंस हैं लोगों की, या एक है कि कुछ उनके जहन में ऐसा है कि शायद ये हो सकता है। पॉलिटिक्स में देयर इज नो सिंड्रेला स्टोरी, कोई सिंड्रेला एंड यहाँ पे नहीं होने लगा। यहाँ पे कोई ऐसा मोमेंट नहीं आएगा कि चीजें हंकी डोरी हो जाएं, चीजें ठीक हो जाएं। ये इसी किस्म की एक स्ट्रगल है। गुज़िश्ता एक साल और चंद महीने के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो स्ट्रगल हुई है, उससे एक सियासी बेदारी हुई है, एक कॉन्शियसनेस पैदा हुआ है। पाकिस्तान की रियासत के डीएनए के जो स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स हैं, राइट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, कि कैसे यहाँ पर शुरू से सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसीज ने रूल किया है, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान से बाहर देखा है, बिकॉज उनकी क्रिएशन ब्रिटिश कॉलोनियल माइंडसेट से हुई थी, उनका माइंडसेट भी कॉलोनियल है। वो देखते भी मिस्टर विलियम ब्राउन वगैरह को ही वो इंपॉर्टेंट समझते हैं। पाकिस्तान के लोगों को वो
कीड़े मकोड़े समझते हैं, लेकिन उनकी बदकिस्मती से, पाकिस्तान के लोगों की खुशकिस्मती से, गुज़िश्ता 8, 10, 15 बरस में एक मतवस्त तबका ऐसा भी पैदा हो गया है जिसने स्कूल कॉलेज की एजुकेशन हासिल कर ली है, जिसकी कुछ इंफॉर्मेशन ज़्यादा है, वर्ल्ड व्यू ज़्यादा है, उसके पास डिग्रियां वगैरह हैं, और वो अपने हकूक यहाँ पे मांग रही है, ये क्लास, और जिसकी वजह के ऊपर यही वो एक मतवस्त तबके की स्ट्रगल है, डेमोग्राफिक चेंज है, जिसके ऊपर इमरान खान साहब खड़े होकर डिमांड्स कर रहे हैं, वरना इमरान खान साहब की इससे अलग और जुदागाना कोई हैसियत नहीं है। लेकिन उनके जो मुखालिफ हैं PMLN में, PDM के अंदर इस्टेब्लिशमेंट, वो ये समझ रहे हैं कि इमरान खान जो है वो बेसिकली क्राइसिस जो है वो जिम्मेदार है इस पूरे क्राइसिस का। क्राइसिस ब्रू कर रहा है, ये वो क्राइसिस है जो गुज़िश्ता 15-20 बरस की जो डेमोग्राफिक चेंज है, जो एजुकेशनल चेंज है, जो सोशल मीडिया की चेंज है, जो फेसबुक है, जो ट्विटर है, जो ये टिकटॉक है, जो ये यूट्यूब है, जो ये ओपननेस आई है दुनिया के अंदर, ये उसके नतीजे में जहनों में जो तब्दीली आई है, उसके रिप्रेजेंटेटिव इमरान खान साहब बन गए। इमरान खान दर हकीकत स्टेट मैनेजर्स को और सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसीज को एक सेफ एग्जिट प्रोवाइड करता है। ये एक ऐसा रिप्रेजेंटेटिव है इस चेंज का जिसके साथ नेगोशिएशन हो सकती। अगर ये नेगोशिएशन फेल हो जाती है तो ये चेंज का प्रोसेस डिसरप्टिव होगा, जो मैं हर दफ़ा बार बार मैं अपने व्लॉग्स में कह रहा हूँ, जैसे मैंने मार्च में कहना शुरू किया था कि ये जो बेवकूफ़ी करने लगे हैं जनरल बाजवा, जिस किस्म की तब्दीली ला रहे हैं, उसकी पॉलिटिकल इम्प्लीकेशन ये होंगी कि पाकिस्तान के रियासती इदारे जो की इंस्टीट्यूशंस हैं, उनमें उन लोगों के दरमियान में एक दरार और एक वेज जो है वो बन जाएगी। और आपने देखा कि वो बन गई है। जब मैंने वो कहा था कि जितने पढ़े लिखे, जितने दानश्वर हैं रियासत के, ये नहीं इस चीज़ को समझ रहे थे कि ऐसा बनेगा। अब मैं मजीद जो एनालिसिस दे रहा हूँ ये कि अगर इस मूवमेंट को ज़ाया कर दिया जाएगा तो यहाँ से PTI इज नॉट अ वेरी पावरफुल फोर्स। मैं बार बार कह रहा हूँ, इट्स नॉट अ वेरी पावरफुल फोर्स। ये फोर्सेस ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन, फेडरलिज्म, ये कमजोर ताकतें होती हैं। ये तो बेसिकली लॉ, उसके कंसेंसस और उसके एग्रीमेंट के ऊपर खड़ी हैं। असल जो ताकत है, जो असल ताकत होती है लोगों की, वो एथनिक होती है और उसके बाद रिलीजियस होती है। तो अगर फेडरल फार्मूलाज पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट से फेल कर जाती हैं तो फिर उसके अंदर से नंगी नंगी ताकत निकलती है। वो एथनिसिटी की होती है, वो रिलीजियस फोर्सेस की ताकत होती है। ना लेकर जाएं सूरत हाल को उस तरफ, बिकॉज एक दफ़ा जब वो फोर्सेज अनलीश होती हैं फिर आप उसको उसको रोकने का कोई तरीका नहीं रहता, बिकॉज फिर हैयत और कैफियत ही तब्दील हो जाती है। तो लेट्स सी कि क्या ये करते हैं सारे। लुकिंग एट द सिचुएशन तो मुझे वो कबाब याद आ रही है, क्योंकि मुआवजा हो सकता है मुसलसल। लोग, मैंने लिखा किसी अखबार में लिखा हुआ था, ट्रिब्यून में किसी में, कि कोई मुआवजा हो जाए, कोई मेरिकल हो जाए, वरना तो कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। तो पाकिस्तानी कौम तो हमेशा मुआवजों के इंतजार में बैठी है। 1991 में एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट थी क्रिस्टीना लैम, उन्होंने किताब लिखी थी वेटिंग फॉर अल्लाह। जरा गौर करें, उस वक्त हम बड़े नाराज होते थे कि यार ये बड़ी अजीब इन्होंने इसका नाम रख दिया है, हमारे मजाक उड़ाया जा रहा है हमारा, लेकिन बिल्कुल सही है, वी आर ऑल वेटिंग फॉर अल्लाह। थैंक यू।